ہر شاعر آخر میں اپنا تخلص اعلیٰ حضرت امام علیہ سنت کا رضا برادر اعلیٰ حضرت حسن حضور مفتی اعظم ہند کا نوری ہیں حضور داری شریعہ کا اختر امیر علیہ سنت کا اختار مولانا شیخ الاسلام مدنی میاں سرکار کا اختر اب یہ بزرگوں کے مقتے جو ہوتے ہیں لا شیر اپنا سائن دیتے ہیں تو ان کا تھا قدسی کیا تھا اب فرماتے ہیں بمانا اب قدسی فرشتوں کو بھی کہتے ہیں سنیے گا جو پوچھے حشر میں قدسی کہ تو کس کا پیرو تھا کہتے ہیں تو گونگا کر کے سر اونچا رضا خان